السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولانا عباد اللہ صاحب کی آواز میں بہت ہی اچھی کارگزاری اللہ کی محبت سے راحت پانے کا ایک ہی طریقہ ہے دلچسپ کارگزاری آخری امت ہے اس کے بعد کوئی امت نہیں ہے آپ آخری نبی ہیں آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے انبیاء والا کام اللہ نے اس امت کو دیا ہم مسلمان ہیں مسلمان دکاندار زمیندار یہ سب بات کی بات ہے ارے مسلمان اور ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی آپ کے بعد کوئی نبی نہیں دین کی محنت دین کو دنیا میں لگانا یہ ہے ہمارا پہلا کام بڑا کام اہم کام اللہ کا کلمہ بلند اللہ کا دین زندہ سارے انسانوں کو ہدایت مل جائے سارے انسان جہنم سے بچ جائے سارے انسان جنت میں چلے hmm. یہ ہماری سوچ ہو یہ ہماری فکر ہو یہ ہمارا جذبہ ہو یہ ہمارا شوق ہو تو سب نیت کریں کہ پوری دنیا میں پورے دین کو زندہ کرنا ان شاء اللہ یہ جذبہ ہونا چاہیے یہ عزم ہونا چاہیے hmm. یہ آدمی کی غیر نیت ہونی چاہیے اس کی فکر بھی ہونا چاہیے اب کیا کریں ہم یہ محنت کریں کہ کیسے دل میں یہ بات اتر جائے کے سارے نظام کو چلانے والا کون ہے اللہ حالات بنانے والا کون ہے اللہ اللہ حالات بنائے کوئی بگاڑ نہیں سکتا اور اللہ ہی بگاڑ دے کوئی بنا نہیں سکتا خوشیاں دینے والا کون ہے اللہ ہے عزت دینے والا اللہ اور ہے ہر آدمی کامیابی چاہتے ہیں تو کامیابی کس کے ہاتھ میں ہے اللہ کا اللہ سے ملے گی کہیں اور سے نہیں ملے گی ہر آدمی حفاظت چاہتا ہے تو حفاظت کرنے والا اللہ ہے رزق چاہتا ہے تو رزق دینے والا اللہ ہے صحت چاہتا ہے صحت دینے والا اللہ ہے جو بھی انسان کی تمنا ہے جو بھی انسان کی ضرورت ہے جو بھی انسان کی حاجت ہے سارے انسانوں کی حاجتوں کو پورا کرنے والا کون ہے اللہ ہے تو ہر ضرورت میں ہر حاجت میں رجوع کس کی طرف ہو اللہ کی طرف جیسے گھر میں دس عورتیں بیٹھی ہو اور چھوٹا سا بچہ کھیل رہا اس کی خالہ بیٹھی کھپی بیٹھی چچی بیٹھی دس عورتوں میں اس کی ماں ہوئی ہے اب جب اسے بھوک پیاس لگے گی تو گٹروں کے بل چلتا ہوا تو کدھر جائے گا ماں کی طرف آج لوگوں کا رخ اللہ کے غیر کی طرف ہو گیا مال مل جائے حکومت مل جائے جائیداد مل, مل, مل جائے بھائی اپنا رخ صحیح کرنا ہے ہمارا مطلوب کون ہے اللہ ہے ہمیں کسے ساتھ لینا ہے اللہ کو ہمیں کس کو راضی کرنا ہے اللہ کو ہمیں کس سے محبت کرنی اللہ سے ہمیں کس سے مانگنا ہے اللہ سے کس کے سامنے ہاتھ پھیلانے اللہ سے ہمیں اپنا ماتھا کس کے سامنے اپنا سر کس کے سامنے ہمارا مطلوب کون بوجھو کس کی طرف ہو؟ رو اللہ لگاؤ کس کی طرف اللہ کی طرف ہاں؟ اور اللہ کو ساتھ لینے کے لیے اور اللہ کے خزانوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے اور اللہ کی قدرت سے فائدہ اٹھانے کے لیے کیا ہے؟ اس کا ایک راستہ ہے. وہ ہے محمد الرسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ آپ کی اتباع حضور علیہ وسلم رنگ میں رنگ میں کی سنت اور آپ والے طریقے اور آپ والی زندگی یہ ذریعہ ہے اللہ کو ساتھ لینے کا اور اللہ کی قدرت سے فائدہ اٹھانے کا اور اللہ کے خزانوں سے فائدہ اٹھانے کا ایک ہی ذریعہ ہے وہ ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتبا تم تو اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو نبی کی اتباع کرنی ہو ہاں ما آتاكم الرسول فأخذوه وما نهاكم عنه فانتهوه الله کے رسول جو فعين وكرنا جس روك انتو رو دانا کہ دین ہے اپنی عقل اپنی سمجھ نہیں ہمیں تو دیکھنا ہے اللہ کا کیا حکم ہے ہمیں دیکھنا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے بس ہم مسلمان ہیں ہم اللہ کو ماننے والے ہم اللہ کی مانیں گے ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے ہیں ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مانیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے اللہ نے ہمیں سب سے شان والے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے ایک کنویں کے پاس سے گزر ہوا کنویں کا پانی کب کڑوا نمکین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب مبارک اس کنویں ڈالا تو آپ کے لعاب کی برکت سے کڑوا پانی میٹھا ہو گیا ایسی شان والے نبی بھی ہیں ان کے طریقوں میں کامیابی ہے سب سے زیادہ عزت والے کون ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے اب اگر جس کو بھی عزت چاہیے تو نبی کی اتباع کرنی پڑے سب سے زیادہ کامیاب طریق حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے کہ اب کامیابی چاہیے تو نبی کا اتباع نبی کا طریقہ نبی والی زندگی اپنانی ہوگی اس میں سب سے پہلی چیز نماز ہے نماز نماز پر آنا نماز پر لانا کلمے پر اور پھر نماز پر نماز پر سب سے پہلی پوچھ کے چیز ہوگی بھائی نماز کی حضور وسلم نے فرمایا اسلام اور کفر میں فرق کرنے والی چیز کیا ہے نماز ہے حضور علیہ وسلم نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی کیا ٹھنڈک ہے نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے آپ نے فرمایا جس نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو اسلام کو قائم کیا جس نے نماز کو چھوڑ دیا اس نے دین کو ڈھا دیا دین کو ڈھا دیا آپ نے نے فرمایا سراسر ظلم ہے اور کفر ہے اور نفاق ہے اس شخص کا فیل جو ملزم کی آواز سنے اور نماز کو نہ جائے نماز کو نہ جائے تو سب نیت کرے بھائی، ہر مسلمان کو نمازی بنا رہے انشاءاللہ کوئی بے نمازی نہ ہو گاؤں میں بستی میں, فجر میں مسجدیں بھر جائیں زہر اثر مغرب مسجدیں بھر جائیں آزام پہ بازار بند ہو جائے ہم مسلمان ہیں ہم مسلمان ہیں اس پر آنا ہے، اس پر لانا ہے، عمل؟ ساری پریشانی اللہ, اللہ, اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ اللہ سے مانگو بھائی اللہ سے مانگو اللہ قدرت والے ہیں اپنے قدرت سے جو چاہے کرے ابراہیم علیہ السلام کی اللہ نے حفاظت کی کہاں پر کہاں پر بھی آگ میں آگ میں اللہ نے عبادت کی وہ اللہ اس نے غیر رسی دشمنوں نے آگ میں ڈالا اور اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی آگ میں عبادت کی اور اللہ کا حکم ہے یا <سلام> نارو خونی بردوں و سلامن علی ابراہیم اللہ نے بڑا راست آگ کو حکم دیا کہ آگ تو کیا ہو جا سلامتی والی گھنڈی ہو جا ابراہیم کے لئے اور, اور یونس علیہ السلام کی اللہ نے حفاظت کی کہاں پر مچھلی کے پیٹ میں مچھلی کے پیٹ میں رات کا اندھیرا اور پیٹ کا اندھیرا اور سمندر کا اندھیرا تین اندھیروں میں کس کو پکارا تو قال یا ذا الظلمات الا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین تین اندھیروں میں اللہ کو پکارا ہے اللہ نے سنا واضح ان کی پکار کو قبول کیا اور اللہ نے مچھلی کے پیٹ سے ان کو باہر نکال دی اللہ نے نجات دی ایوب علیہ السلام سخت بیمار سخت بیمار تو پھر صحت کس نے دی بیماری کس نے دور کر دی اللہ نے انہوں نے کس کو پکارا اللہ کو زکری علیہ السلام بوڑھے ہیں اور بیوی بانج ہے اور اللہ کو پکار رہے کہ اللہ مجھے اولاد دے تو بڑھاتے میں بعض عورت کے اولاد کس نے پیدا کی اللہ نے تو سارے انسانوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے والا کون ہے وقال ربكم ادعوني استجب لكم تمہارا رب یہ کہتا ہے میرے سے مانگو اس کو پکارو اللہ کو پکارو وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي

اللہ سب کی سنتے ہیں سب کی سنتے صبح کی دعائیں دی ہیں شام کی دعائیں دی ہیں موقع موقع کی دعائیں دی ہیں اور ان میں سارے مسئلوں کا حل رکھا ہوا اس پر لانا ہے کہ سب اللہ سے مانگ رہے ہو اپنے عمال اچھے بنا رہے اپنے اخلاق اچھے بنا لیں زندگی خوبصورت بن جائے گی اس پر سب کو لانا ہے بھائی اس سے زندگی اچھی بنے گی لوگوں اچھائی کی اچھائیاں دیکھی جائیں خوبیاں دیکھی جائیں

ہمیں تو خوبیاں دیکھنی ہے ہمیں تو خوبیاں لینی ہیں ہمیں تو خوبیوں کی طرف نظر لے جانی ہے خامیوں کی نہیں تذکرے کرنے خامیوں کی تذکرے نہیں کرنے خامیوں کی طرف نہیں دیکھنا اللہ ستار ہے ستاری کو پسند فرماتے ہیں عیبوں پہ پردہ ڈالنے والے ہیں عیبوں پہ پردہ ڈالنے والے ہیں اگر تم لوگوں کے عیبوں پہ پردہ ڈالو اللہ پاک دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی تمہارے عیبوں پہ پردہ ڈال دیں گے پردہ کسی کی پردہ گھری نہیں کرنی جو لوگوں کے کے پیچھے گا اللہ اس کے عیبوں کے پیچھے پڑ جائیں گے اور اللہ جس کے عیبوں کے پیچھے پڑ گئے اللہ اسے رسوا کر کے چھوڑیں گے گھر ہی کیوں نہ بیٹھا ہو یہ ہے شریعت کا مزاج ستاری ہو خوبیاں دیکھنا ہو اور تبلیغ میں کیا محنت ہے کہ کیسے سب میں اخلاص آئے اللہ کی رضا کا جذبہ آئے ہمیں کس کو راضی کرنا ہے بھائی ہمارا مطلوب کون ہے جو اللہ کو پسند ہے وہ کرنا ہے جو اللہ کو نہ پسند ہے نہیں کرنا ہے بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے جہنم میں ڈالے جانے والے لوگ کون ہوں گے ریاکار دکھلاوا کرنے والے بڑے بڑے نیکی کے کام کیے لیکن لوگوں کو دکھلانے کے لیے حاصل کرنے کے لیے شہرت کے لیے اور لوگ کیا بات ہے اس لیے سب سے پہلے میں چلے جائیں گے ہمیں تو اللہ کو راضی کرنا ہے تو بھائی یہ چھوٹی سی زندگی ہے آج نہیں تو کل ختم ہو جانی ہے. آج سے سو سال پہلے دنیا میں لوگ تھے کہاں گئے مر گئے دو سو سال پہلے بھی لوگ تھے کہاں گئے مر گئے تین سو سال پہلے بھی ہر طرح کے لوگ تھے بڑے دکھے ان پڑھ مالدار غریب بڑے زور آور بڑے کمزور ہر طرح کے لوگ ہر زمانے میں ہوتے ہیں اور پھر وہ سب بھر بھرا جاتے ہیں آج ہم زمین کے اوپر ہیں کچھ عرصے بعد ہم سب زمین کے نیچے ہوں گے آج ہم زمین پر چل رہے ہیں اور پھر یہ وقت آئے گا زمین میں دفن ہو جائیں گے جبرے اوپر گرد نہیں پڑھنے دیتے وہ باہر نہیں پڑھنے دیتے ایک وقت آتا ہے منو مٹی تلے دبا دیے جاتے ہیں اور مٹی ڈالنے والے کون ہوتے ہیں؟ اپنے اپنے, بیٹے, اپنے بھائی وہی مٹی ڈالتے ہیں پہلی مٹھی ڈالتے ہیں تو کیا پڑھتے مین خون کو دوسری مٹھی ڈالتے ہیں تو کیا پڑھتے اور تیسری مٹھی ڈالتے ہیں تو کیا پڑھتے اور نخرجکم جو اخرى اسی مٹی سے پیدا کیا اور اسی مٹی میں پھر لوٹانے والے ہیں اور اسی مٹی سے یہیں سے دو دوبارہ اٹھایا جائے گا. اٹھایا جائے جائے گا گا مرنے کا مکان ہو چاہے دو کنال کا بنگلہ ہو قبر کا سائز سب کا ایک ہے ہاں پانچ سو کا سوٹ ہو یا پانچ ہزار کا یا پچاس ہزار کا کتن سب کا ایک ہی طرح کا ہے ایک ہی طرح کا ہے ایک ہزار کی چارپائی ہو چاہے ایک لاکھ کا بیڈ ہو آخری چارپائی جنازے والی جو بچی رکھی ہوتی سب کی ایک ہی ہے بیس لاکھ کا بات روم بنایا ہو آخری حسل سب کا پھٹے پر ہے کتنوں کا آخری ہفتہ ہے آخری مہینہ ہے آخری سال ہے کسی کو پتا نہیں ہے جو دس سیکنڈ بعد مرنے والا ہے اور دس سال بعد مرنے والا ہے دونوں کو پتا نہیں ہے ہم سب نے مر جانا ہے رہنا نہیں ہے دنیا میں آنے کی ترتیب ہے باپ سے پہلے بیٹا نہیں آتا جانے کی کوئی ترتیب نہیں دادا موجود ہوتا چلا جاتا ہے اس لیے بھائی اصل زندگی آفت کی ہے اللہ نے ہمیں بہت بڑا کام دیا اللہ کا دین زندہ ہو اللہ کا کلمہ بلند ہو سارے انسانوں کو ہدایت مل جائے سارے انسان جنم سے بچ جائے یہ ہے ہمارا کام یہ ہے ہماری ذمہ داری تو سب نیت کریں اللہ کے دین کو زندہ کریں گے انشاءاللہ اس کو اللہ سے مانگے اللہ میں اس کی بتا فرما اللہ کام کے لیے قبول فرما ہر مسلمان کو اس کام کے لیے تیار کریں اس کام سے کیا ہوگا دین زندہ ہوگا اور جب دین زندہ ہوگا پھر دنیا میں امن ہی امن ہوگا پھر محبتیں ہی محبتیں ہوں گی پھر اشار ہی اشار ہوگا پھر ثقافت ہی ثقافت ہوگی پھر عدل ہی عدل ہوگا پھر حیا ہوگی پھر اخلاق ہوں گے پھر سچ ہوگا اور دل اتمنان اور سکون ہوگا اور پھر دنیا جھنڈک گھم جائے گی پھر موت بھی آسان پھر قبر بھی آسان پھر ہمیشہ کی جنت جہاں دودھ کی نہریں جہاں شہد کی نہریں جہاں شراب کی نہریں جہاں پانی کی نہریں جہاں سون چاندی کے معلات جہاں دوستوں سے ملاقاتیں رشتے داروں سے ملاقاتیں اور اس سے بڑھ کر جنت میں صحابہ سے ملاقاتیں انبیاء سے ملاقات اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اور سب سے بڑھ کر جنت میں اللہ کا دیدار ہوگئے آج وقت ہے سب سے کیا کروائیں توبہ کروائیں توبہ کروائیں،, کروائیں رمضان کا مہینہ ہے قید ہیں جہنم کے دروازے بند ہیں جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں اللہ کی رحمتیں متوجہ ہیں فرض کا سواب نو سستر کے برابر اور نفل کا سواب فرض کے برابر ہو گیا لوگوں کے دل نرم ہوئے ہیں ایک موقع ہے اپنی محنت کو بڑھائیں اپنی قربانی کو بڑھائیں اپنے اعمال کو بڑھائیں اللہ کرے کہ یہ رمضان سارے مسلمانوں کی نفرت کا ذریعہ بن جائے سارے انسانوں کی ہدایت کا ذریعہ بن جائے اور یہ اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے ابھی کہہ رہے کہ رمضان آ رہا ہے رمضان آ رہا ہے اب کیا کہہ رہے ہیں کہ رمضان تو اب کیا ہو رہا ہے بھائی جا رہا ہے آدھے سے زیادہ تو ہو گیا اب سولہ روزے تو ہو رہے ہیں پھر رمضان ختم ہو جائے گا پتہ نہیں کس کس کا آخری رمضان ہے رمضان تو اگلے سال بھی آئے گا ہم ہوں گے کہ نہیں یہ کوئی پتہ نہیں یہ کوئی پتا نہیں اس لیے بھائی محنت کو بڑھائیں قربانی کو بڑھائیں اپنے عمال کو بڑھائیں جہاں تشکیلوں میں جا رہے ہیں محنت کریں ہر بسی سے نقد جماعت نکالیں مقامی جماعت بنائیں سب کو نوازی بنائیں سب سے توبہ کروائیں ہر مسلمان کو مسجد سے جوڑیں ہر مسلمان کو مسجد سے جوڑیں مسجدوں کو آباد کریں اللہ کے گھر آباد ہوں گے تو ہمارے گھر بھی آباد اگر اللہ کے گھر آباد نہیں ہمارے گھر آباد نہیں ہو سکتے تو سب نیت کر لو یہ کام کرنا ہے انشاءاللہ اب جن کے ابھی تک چار ماہ نہیں لگے وہ کریں چلے سے چار ماہ کون سے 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 چار ماں, چلے سے چار ماں, چلے سے چار ماہ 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 اللہ قبول کروائے آسان کروائے اللہ سب کو استقامت عطا کروائے رکاوٹوں کو دور کروائے یہ جو, جو وقت لگ رہا ہے نا وقت سے ہی لگائے وقت سے ہی لگائے ہم اللہ کے راستے میں ہیں اپنے وقت کو قیمتی بنائیں وقت کو ضائع نہ کریں تین چیزوں کو لازم پکڑے مسجد کو لازم پکڑے اجتماعی عمل کو لازم پکڑے عمومیت کو لازم پکڑے سب سے بہترین جگہ مسجد اور بدترین جگہ کیا بھائی بازار ہمارا وقت مسجد میں گزرے اعمال میں گزرے اجتماعی عمل میں فائدہ ہوگا وہ کہیں اور نہیں ہوگا اجتماعی عمل کو لازم پکڑے مسجد کو لازم پکڑے اپنی زبان کی حفاظت کرے ہاتھ کی حفاظت کرے کان کی حفاظت کرے لا یعنی سے بچے امیر کی حفاظت کرے مشورے کی پابندی کرے یہ چار ماہ صرف لگانا نہیں بلکہ صحیح لگانا صحیح لگانا وقت کو صحیح گزارنا مرغی انڈوں پر بیٹھتی ہے جم کر جم کر جم کر چلنا پھرنا بند کھانا پینا کم مسلسل اکیس دن اکیس دن مجاہدے سے صبر سے انڈوں پر بیٹھتی ہے تو انڈے سے چوزا نکل آتا ہے بے جان چیز میں جان پڑ جاتی ہے اسی طرح جو اپنے لگائے گا اعمال کا اہتمام کرے گا نا یعنی سے بچے گا زبان آنکھ کان کی حفاظت کرے گا اجتماعی اعمال کا انفرادی اعمال کا اہتمام کرے گا تو بے جان دل میں جان پڑے گی دل میں اللہ کی عظمت آئے گی محبت آئے گی نماز کا خوش آئے گا توازو آئے گی حسد دلوں سے نکلے گا اس لیے اعمال کا اہتمام کریں اجتماعی نا انشاءاللہ میں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ <coughs> بہت ہی اچھی گزاری اس بیان میں مولانا عباد اللہ صاحب نے کی ہے بھائیو دیکھو ہم اس دنیا میں کس لیے آئے ہیں اور کس مقصد کے لیے آئے ہیں جس مقصد کے لیے اللہ نے اور اللہ کے رسول نے ہمیں بتایا ہے اور ہمیں بھیجا گیا ہے اس مقصد کو ہمیں پورا کرنا چاہیے کیونکہ یہ دنیا صرف دکھاوا ہے اور ایک دھوکہ ہے اس دھوکے میں نہیں پڑھیے اور جب بھی ہمیں تبلیغ کی کام کی ضرورت پڑے گی جس جگہ پڑے گی ہم لوگ جائیں گے اور ہم تبلیغ کا کام زور اور شور سے کریں گے اور تمام دنیا میں پھیلائیں گے سبحان اللہ ماشاء اللہ